न्यू रिलाइट ऑप्टिकल्स एंड कंप्यूटराइज्ड आई क्लिनिक। हमारे यहाँ सरोजनी हॉस्पिटल के आई स्पेशलिस्ट डॉक्टर अवेलेबल। अपनी आंखों का मुफ्त मुआयना करवाइए। जी हाँ। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, चवेनश न्यूज़ में आपका इस्तकबाल है। सैयद रहमत अली आरमूर से एमबीटी लीडर ने एक बयान जारी करते हुए कहा कि सोशल मीडिया पर मोहम्मद अली शब्बीर के ख़िलाफ़ एक बयान को तोड़ मरोड़ कर पेश किया जा रहा है। सुनते हैं तमाम तफसीलात इन्हीं की ज़ुबानी। अस्सलाम वालेकुम, मैं सैयद रहमत अली आरमूर से एमबीटी लीडर आपके सामने आने का मकसद ये है कि 2-4 दिन से एक ख़बर गश्त कर रही है कि कांग्रेस पार्टी के मोस्ट सीनियर लीडर, मुस्लिम रहनुमा, मुस्लिम क़ायद जनाब मोहम्मद अली शब्बीर साहब के ताल्लुक़ से कि उनके ख़िलाफ़ तादीबी कार्रवाई की जाएगी, यानी कि उनके बयान को तोड़ मरोड़ कर पेश किया जा रहा है। उनके बयान को बहाना बनाकर उनके ख़िलाफ़ साजिश की जा रही है। तो मैं पूछना चाहता हूँ कांग्रेस हुकूमत से कि ले देकर एक ही तो मुस्लिम क़ायद है कांग्रेस पार्टी में, एक ही तो मुशीर है मुस्लिम क़यादत करने वाला, अब दूसरे हैं अज़हरुद्दीन साहब। खैर वो तो गिनती में नहीं आते, बराए नाम है, लेकिन शब्बीर अली साहब जो मोस्ट सीनियर है कांग्रेस पार्टी में, उन्होंने अपनी आधी ज़िंदगी कांग्रेस पार्टी को दे दी। उन्होंने अपनी आधी ज़िंदगी वक्फ़ कर दी कांग्रेस पार्टी में रहकर। उनके ख़िलाफ़ तादीबी कार्रवाई करने का सोचना भी उनकी तौहीन है, क्योंकि मोहम्मद अली शब्बीर साहब एक वफ़ादार क़ायद है। वो एक मुस्लिम होने की खातिर उन्हें उनके बयान पर बहाना बनाकर उनके ख़िलाफ़ साजिश रची जा रही है। मैं इसकी सख्ती के साथ मज़म्मत करता हूँ। शब्बीर अली के ख़िलाफ़ अगर तादीबी कार्रवाई होती है तो ये कांग्रेस पार्टी के लिए ख़ुदकशी के मुतरादिफ़ होगा, चूँकि कांग्रेस पार्टी से तमाम तेलंगाना के मुसलमान रज़ामंद नहीं है। और दूसरी बात, हालात बहुत नाजुक है, चूँकि अगले इंतखाबात में बीआरएस पार्टी ने अपनी सरगर्मियों का आगाज़ कर दिया है और बहुत ही स्ट्रांगली वो मेहनत कर रही है दोबारा इख्तिदार पर आने के लिए बीआरएस। और दूसरी जानिब बीजेपी का टारगेट है तेलंगाना। बीजेपी ने कई रियासतों में हुकूमतों का तख्ता उलट दिया है, अब उनका अगला निशाना है तेलंगाना। अब ऐसे नाजुक हालत में अगर कांग्रेस पार्टी में शब्बीर अली साहब की अगर तौहीन की जाती है, उनके ख़िलाफ़ तादीबी कार्रवाई की जाती है, तो यह कांग्रेस हुकूमत के लिए बहुत ही नुकसानदा साबित होगा। ये कांग्रेस के लिए ख़ुदकशी के बराबर साबित होगा। शब्बीर अली साहब ने मुसलमानों के लिए रोज़गार और तालीम में 4% तहफ़्फ़ुज़ात के लिए उन्होंने बहुत मेहनत की, कोशिश की, तब जाकर 4% तहफ़्फ़ुज़ात मुसलमानों को मिले हैं, जिससे कई मुसलमानों को फ़ायदा हो रहा है। ऐसे ख़द आवर शख्सियत, ऐसे बड़े लीडर की तौहीन करना ये बहुत ही कांग्रेस के लिए नुकसानदा साबित होगा। तो लिहाजा मैं कांग्रेस के आला क़ायदीन राहुल गांधी साहब, मोहतरमा सोनिया गांधी साहब, मोहतरमा सोनिया गांधी साहिबा, प्रियंका गांधी साहिबा से मैं ये उम्मीद रखता हूँ कि वो कच्चे कानों के नहीं है, शिकायतों की बुनियाद पर वो कोई कार्रवाई नहीं करेंगे तो ही बेहतर होगा। तो लिहाजा मैं देख रहा था 3-4 दिन से कि शब्बीर अली साहब के हक़ में, उनकी तायद में आज तक कोई बयान नहीं दिया, उनके हक़ में कोई खड़ा नहीं हुआ।
کوئی مذمتی بیان نہیں دیا. یہ مسلمانوں کے لیے بہت ہی افسوس کی بات ہے، افسوس کا مقام ہے. تو لہٰذا میں گزارش کرتا ہوں کانگریس حکومت سے اور اعلیٰ قائدین سے کہ ایسی چھوٹی موٹی باتیں ہوتی رہتی ہے، اس کو بہانہ بنا کر ان کے خلاف کارروائی کرنا یہ بہت ہی بدبختی کی بات ہے. کانگریس کے لیے بہت ہی یہ نقصان دہ ثابت ہوگا. ایک ہی تو قائد ہے کانگریس پارٹی میں، شبیر علی صاحب. اب دوسرے ہیں اظہرالدین صاحب، لیکن وہ برائے نام ہے. چونکہ جوبلی ہلز کی سیٹ حاصل کرنے کے لیے آنن فانن میں اظہرالدین صاحب کو منسٹر بنا دیا گیا، مسلمانوں کو بہلانے کے لیے، پھسلانے کے لیے. تو مسلمانوں کے لیے یہ سونتیلا سلوک کب تک چلے گا؟ مسلمانوں کے لیے، مسلمانوں کے ساتھ یہ سونتیلا سلوک نہیں ہونا چاہیے اور ایسی چھوٹی بات کو نظر انداز کرنا چاہیے. اور مسلمانوں کی نمائندگی بہت ہی کم ہے، بہت ہی کم ہے. آج جو کانگریس حکومت تلنگانہ میں ہے وہ مسلمانوں کی مرہون منت ہے. اور مسلمانوں کو ایک جگہ کرنا، مائنارٹیز کو ایک جگہ کرنا، یہ شبیر علی صاحب کی محنت ہے. یہ شبیر علی صاحب کی جو محنت ہے، شبیر علی صاحب حکومت اور اقلیتوں کے بیچ میں ایک پل کی طرح کام کر رہے ہیں. آج جو کانگریس حکومت ہے وہ مسلمانوں کی مرہون منت ہے. اگر شبیر علی صاحب کے خلاف تادیبی کارروائی کی جاتی ہے تو مسلمان کا بڑا طبقہ کانگریس سے دور ہو سکتا ہے، ناراض ہو سکتا ہے، اور اگلے انتخابات میں بہت نقصان اٹھا سکتی ہے کانگریس. تو لہٰذا ایسے شخص کو، ایسے موسٹ سینئر شخص کو، ان کی جو بہت قیمتی خدمات ہے کانگریس پارٹی میں، ان کے خلاف تادیبی کارروائی کے لیے سوچنا بھی نہیں چاہیے. اب رہی دوسری بات، کانگریس حکومت سے میں یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ مسلمانوں کے ساتھ انصاف کیا جائے. حکومت میں مسلمانوں کا بہت بڑا حصہ ہے. مسلمانوں کے ووٹ ایک طرف ہونے کی وجہ سے ہی آج تلنگانہ میں کانگریس حکومت بنا سکی ہے. تو لہٰذا میں گزارش کرتا ہوں کہ مسلمانوں کے ساتھ انصاف کیا جائے، فیروز خان کو بھی کچھ نہ کچھ عہدہ دیا جائے. اور رہی بات عامر علی خان صاحب کے ساتھ بھی ناانصافی ہوئی ہے، انہیں چند دن کے لیے MLC دے کر ہٹا دیا گیا ہے. اس سے بھی مسلمانوں کا ایک بہت بڑا طبقہ ناراض ہے. تو لہٰذا میں کانگریس حکومت سے گزارش کرتا ہوں کہ ایسے چھوٹے موٹے باتوں کو نظر انداز کرتے ہوئے حکومت کو اپنی خاص اسکیمات کے ذریعے سے ہندو مسلم کو یکجا کر کے ان حکومت کو صحیح طریقے سے چلانا چاہیے. اور عامر علی خان صاحب کے ساتھ بھی انصاف ہونا چاہیے، انہیں بھی کچھ نہ کچھ عہدہ دینا چاہیے، فیروز خان کو بھی دینا چاہیے مسلمانوں کے ساتھ، تبھی جا کر یہ انصاف ہوگا. اور رہی بات، جب عامر علی خان صاحب کو عہدہ دیا جائے گا MLC یا فیروز خان صاحب کو دیا جائے گا تو خود اس میں کانگریس پارٹی کا فائدہ ہے. کانگریس پارٹی اولڈ سٹی میں مضبوط ہوگی تو وہ کسی دوسرے کے انحصار، دوسرے کی مدد کا انحصار کرنے کی اس کو کوئی ضرورت نہیں پیش آئے گی، وہ خود اپنے دم پر حکومت بنا سکے گی. تو لہٰذا میں گزارش کرتا ہوں کانگریس حکومت سے کہ مسلمانوں کے ساتھ انصاف کیا جائے اور شبیر علی صاحب کا جو مقام ہے، جو مرتبہ ہے، اسے برقرار رکھا جائے اور ان کی عزت برقرار رکھی جائے اور انہیں مان سمان دیا جائے. امید کرتا ہوں کہ عمل کریں گے. السلام علیکم. نیو ریلائٹ آپٹیکلز اینڈ کمپیوٹرائز آئی کلینک. ہمارے یہاں سروجنی ہاسپٹل کے آئی اسپیشلسٹ ڈاکٹر اویلیبل. اپنی آنکھوں کا مفت معائنہ کروائیے. جی ہاں، سن گلاسز 99 آنورڈ، اینی نمبر گلاسز فرام 250 آنورڈ، کانٹیکٹ لینسز اینی کلر ₹99 آنورڈ. جو حضرات 60 سال کی عمر سے زیادہ ہے، حج اور عمرہ جانا چاہتے ہیں، ان کے لیے بالکل فری نمبر گلاسز، فری ہوم ڈیلیوری اور فری آئی چیک اپ. نیو ریلائٹ آپٹیکل، تلاب کٹا مین روڈ، اپوزٹ ٹو بابا بہادر درگاہ. موبائل 9848392127. خبر ہے شہر کی، خبر ہے گاؤں کی، خبر ہے ساری دنیا کی. 7H نیوز پسند آئے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. 7H نیوز.